بسم الله الرحمن الرحيم دن ہے عاشور کا اور عصر کی آئی ہے گھڑی گرد لاشوں کی اکیلا شور ہے نشکر میں یہی دیکھو زخمی بھی ہے پیاسا بھی ہے تاری ہے غشی ہائے سر پیٹتے میں دان میں آئی زہرا ماں کو جب شہ دین رو رو کی کہا اماں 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 تیری تلوار لیے فوج کھڑی ساری ہے اماں دیکھو بھالا مارا ہے کسی نے تو کسی نے پتھر خون سے چہرہ بھرا گریز لگا ہے سر پر خاک جلتی ہوئی پھینکی ہے میرے زخموں پر زخم اتنے ہیں کہ ہر زخم سے خون جاری ہے اماں میری قتل کی تیاری ہے اماں میرا بدن چھلنی ہوا کچھ ایسی تیری سینے پہ لگے پوسٹ پہ باہر نکلے ایک نیزا ہوا پار جو پہلوں سے میرے درد اٹھتا ہے ہر ایک ٹوٹی ہوئی پسلی سے سانس لینے میں بھی اماں بڑی دشواری ہے اماں دیکھو